ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے، آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ اور اقرا ہائی اسکول کے تمام اسٹوڈینٹس جو 152 یعنی 152 ہے، ان کو ایم ایل اے جناب جعفر حسین معراج صاحب اور جو ہے کارپوریٹر خواجہ معین الدین صاحب آصف نگر اور کارپوریٹر جناب کیا نام ہے ان کے اقرا ہائی اسکول ہے، الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ 21 سال سے جو ہے اچھی سے اچھی تعلیم یعنی ماڈرن اور اسلامک ایجوکیشن دینے کے لیے الحمدللہ بڑی کوشش اور جد و جہد کر رہی ہے۔ الحمدللہ اللہ کا فضل ہے، اللہ پاک یہ ہماری کوششوں میں جو ہے اللہ پاک ہمیں کامیاب کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے بہت سے اسٹوڈینٹس جو ہے اچھے سے اچھے نمبرات یعنی 9.2 9.8.5 کے بڑے بڑے جو ہے اچھے کامیاب نمبرات کے ساتھ کامیاب حاصل کرے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے اسٹوڈینٹس اچھے اچھے کارپوریٹ کالجز میں بھی ہم جو ہے ان کالج کے مینجمنٹ سے بات کر کے کم سے کم فیسوں میں الحمدللہ ان کے داخلے بھی کرا چکے ہیں۔ الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ 21 سالہ محنت میں کئی ہمارے اسٹوڈینٹس الحمدللہ ایم ایس کے لیے یعنی یو ایس اے، آئرلینڈ جو ہے، انگلینڈ وغیرہ بڑے بڑے جو ہے جو باہر کے کنٹریز میں بھی الحمدللہ وہ لوگ ایم ایس کے ایم ایس بھی کر چکے ہیں، اور ایم ایس کے بعد وہاں کے الحمدللہ وہاں کی گورنمنٹس کے جاب بھی انہیں مل چکے ہیں۔ الحمدللہ کئی اسٹوڈینٹس کو یعنی سالانہ 60 لاکھ 65 لاکھ کی بھی جو ہے جاب وہ لوگ کر رہے ہیں۔ کئی ہمارے اسٹوڈینٹ جو گرلس ہے جو طالبات ہے الحمدللہ وہ ڈاکٹرس بنے ہوئے ہیں۔ الحمدللہ وہ ہماری شہر میں جیسا آسرا ہاسپٹل ہے اور جو ہے اویسی ہاسپٹل اور عثمانیہ ہاسپٹل بڑے بڑے ہاسپٹلس میں الحمدللہ یہ جو ہے ڈاکٹری کا جاب کر رہے ہیں۔ اللہ کا فضل ہے کہ جو ہے الحمدللہ کئی جو ہے اسٹوڈینٹس الحمدللہ اچھے اچھے ایم بی اے وغیرہ ایم سی اے بھی کر رہے ہیں۔ الحمدللہ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ جو ہمارا جو مشن ہے، ہمارا جو مقصد ہے، ہمارا جو ایم ہے کہ جو ہے کم سے کم فیس میں اچھی سے اچھی تعلیم دینے کی جو ہمارا یہ مقصد، ہمارا جو ارادہ ہے، الحمدللہ ان کا جو ہے پیرنٹس کو مبارکباد دے رہا ہوں۔